خزاں کا جو رنگ ہے وہ کشمیر میں بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور پھر تحریک آزادی کشمیر کی مناسبت سے اگر چنار کے درخت کی بات کریں تو وہ بھی اہمیت کا حامل ہے. یہ جو رنگ ہے، یہ جو خزاں ہے، یہ جدوجہد کی علامت ہے تحریک آزادی کشمیر کے لیے. اور جیسے اور چار موسم جو ہے وہ کشمیر میں خوبصورت ہیں، اچھے ہیں، ایسے خزاں کا موسم بھی جو ہے وہ بڑی اہمیت. کسی خطے میں جاتے ہیں تو اس کا موسم جو ہوتا ہے وہ خود ہی ایک شاہکار ہوتا ہے، قدرت کے مختلف رنگ اس میں نمایاں ہوتے ہیں. اور آج کل کیونکہ یہاں پر خزاں کا موسم ہے، اور خزاں کے موسم میں جب ہم اپنے اطراف میں خصوصاً جب مظفر آباد کے کسی آزاد کشمیر کے کسی پہاڑ پر یا کسی جگہ پر بیٹھ کر آپ پاس پاس رنگ دیکھتے ہیں تو آپ کو قدرت کے مختلف شاہکار نظر آتے ہیں، مختلف رنگ نظر آتے ہیں. جیسا کہ ہمارے یہاں جو سب سے زیادہ ایک درخت جو پایا جاتا ہے، جو ایک کشمیر کی پہچان بھی ہے، اس کو چنار کا درخت کہتے ہیں. اور اس میں مختلف قسم کے رنگ ہیں، مختلف قسم کی اس میں جو ہے وہ اپنے شیڈز تبدیل کرتا رہتا ہے. ہر دوسرے تیسرے دن جب آپ اس کو دیکھیں گے تو وہ ایک نیا رنگ آپ کو پیش کر رہا ہوگا. تو جہاں سے آپ کو ایک خوشگوار احساس ہوتا ہے، اور جب سیاح حضرات یہاں پر آتے ہیں تو وہ مختلف جہاں کشمیر کی مختلف اور چیزوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں، وہاں وہ اس خوبصورت چنار کے درخت کے سحر میں جو ہیں وہ محو ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ یہاں کا ایک خوشگوار احساس اپنے ساتھ لے کے جاتے ہیں.
لگتا ہے یہ آزاد کشمیر کا سمبل بھی ہے. ایک تو اس کو یہ منفردیت اور خصوصیت حاصل ہے, دوسری چیز یہ ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ رنگ بدلتا درخت ہے, اس کی اپنی ایک رنگت ہے, اپنا ایک شوق ہے اور اپنی ایک اس کی خوبصورتی ہے جو اپنی خوبصورتی کو دوبالا کرتا نظر آ رہا ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بہار کے موسم میں بھی اس کے ایک اپنا رنگ ہوتا ہے, خزاں کے موسم میں بھی اس کا اپنا ایک رنگ ہوتا ہے. اسی وجہ سے شاید آزاد کشمیر کو اس کو سمبل کے طور پہ بھی جانا اور پہچانا جاتا ہے. تو یہ ایک اچھا درخت ہے. اچھا کے موسم میں بالخصوص جو چنار کے درخت ہیں کتنے خوبصورت اور پیارے لگتے ہیں. اس میں سب سے جو منفردیت وہ یہ ہے کہ یہ رنگ بدلتا رہتا ہے. بہار کے موسم میں اس کا اپنا ایک رنگ ہوتا ہے, خزاں کے موسم میں اس کا اپنا ایک رنگ ہوتا ہے جو اس کی خوبصورتی کو بھی دوبالا کرتا ہے اور اللہ کی قدرت اور شاہکار کو بھی ظاہر کرتا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے بالکل پوسٹ کے پیچھے چنار کا ایک بہت بڑا جو کورٹ پریمسز کے بالکل سین میں یہاں پہ موجود ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا اپنا ایک رنگ اور اپنی خوبصورتی ہے, پتھر جڑ کے موسم میں بھی بہت خوبصورتی کو ظاہر کرتا ہے. اسی وجہ سے یہ کشمیر کا سمبل بھی ہے. بہت شکریہ.